अस्सलामुअलैकुम। तो आइए सुनते हैं आज किसी की ज़िंदगी पर बीती एक नाकाबिले यकीन कहानी। मैं उस वक्त मुल्तान प्लेटफॉर्म पर मौजूद था और सर्दियों की बारिश रुकने का नाम ही नहीं ले रही थी, इसलिए प्लेटफॉर्म पर इक्का दुक्का मुसाफिर थे। और दूसरा ये कि मेरे जिन दोस्तों ने मेरे साथ ड्यूटी पर जाना था उनकी सीटें भी बुक थीं। उनकी अभी कॉल आई थी कि बारिश की वजह से वो सब एक ही मुश्तरका प्लान बना चुके थे कि हमने आज नहीं जाना, क्योंकि एक तो ये कि सर्दियों की बारिश थी, दूसरा सुबह से शुरू हुई थी, अब शाम के 5 बजने वाले थे, मगर बारिश दोपहर में ज़रा देर के लिए भी न थमी थी और फिर अपनी पूरी आबोताब के साथ शुरू हो गई। सर्दी जिस्म को चीर कर अंदर जा रही थी। मैंने भी अपने आप को लपेटा हुआ था। उस वक्त प्लेटफॉर्म पर जितने भी मुसाफिर मौजूद थे, सब के सब सर्दी की शिद्दत से बचने के लिए एक तरफ कोनों में दुबके हुए थे, मगर मैं अकेला वाहिद बरामदे में अपनी कुछ यादों को अपने दिल में दबाए मूंगफली से अपना दिल बहला रहा था। मैं हमेशा स्टेशन पर वक्त से पहले पहुंच जाता था, फिर प्लेटफॉर्म में मुसाफिरों की गहमा गहमी में मसरूफ़ हो जाता और फिर गाड़ी आ जाती और मैं अपनी मंजिल की जानिब रवा दवा हो जाता। मेरी मूंगफलियाँ ख़त्म हो चुकी थीं। मैंने छिलके और कागज़ एक तरफ साथ पड़े डब्बे में डाले और बेंच से उठकर चहलकदमी शुरू कर दी। अभी मैं चल फिर ही रहा था कि एक नुस्वानी आवाज़ मुझे अपने अकब से सुनाई दी। अस्सलाम वालेकुम। मैंने पीछे मुड़कर देखा, वहाँ एक नकाबपोश लड़की ने मुझे पुकारा था। जी वालेकुम अस्सलाम, मैंने हैरानगी से कहा, क्योंकि मैं उसको पहचान ना पाया था। मैं नाजिया हूँ, अब्दुल करीम की बेटी। आप एहसान है ना? उसने कहा। नाजिया? मेरा जहन यकदम 10 साल पीछे चला गया। जी मैं एहसान ही हूँ, और आप कैसी हैं? मैंने बहुत ही अजियत से पूछा। मैं ठीक हूँ, और आप यहाँ कैसे? मैं जॉब करता हूँ, तो मैं इधर मुल्तान दोस्तों के पास आया हुआ था, फिर हम सब यहाँ से इकट्ठे जाते हैं। और आप इधर कैसे? और आप कैसी हैं? जी मैं ठीक हूँ, और मैं अपने शोहर के पास जा रही हूँ, वो आर्मी में होते हैं। गाड़ी आने में अभी थोड़ी देर थी, हम दोनों बेंच पर बैठ गए। सर्दी शदीद थी। उसके पास अभी ली गई एक टिकट थी, जबकि मेरे पास इकोनॉमी क्लास की कई टिकटें थीं, वो भी इजाफी मिकदार में। तो मैंने उसको अपने कंपार्टमेंट में आने को कहा, जिस पर वो थोड़ी सी जिद के बाद मान गई। थोड़ी देर बाद ट्रेन की आवाज़ सुनाई थी, फिर चंद लम्हों बाद ट्रेन हमारे सामने थी। सब मुसाफिर जल्दी से अपना सामान उठाने लगे। हमने भी अपना सामान उठाया और डब्बे की जानिब बढ़ गए। हमारी टिकटें रिजर्व थीं, इसलिए हमारी तरफ कोई मुसाफिर ना आया। सो हमने अपना सारा सामान कोने में रखा और अपना सर सीट से टिका लिया। यहाँ गर्म डब्बा था, सर्दी की शिद्दत बहुत कम थी। थोड़ी देर बाद ट्रेन चल पड़ी। मैंने अपनी आंखें मूंद लीं और यादें माजी में गुम हो गया। मैं बचपन से ही एक नंबर का शरारती था और अपने अंदर भरपूर मिजा रखता था, इसलिए महफिलों की जान हुआ करता था। ऊट पटांग काम करता, ज्यादातर जिनों भूतों की कहानियां पढ़ना मेरा शौक था। हत्ता कि ये शौक मेरा FA तक जारी रहा। जिनों भूतों की कहानियां पढ़ पढ़ कर मेरा भी दिल करता कि काश मेरे पास भी एक जिन या कोई ताकत होती, तो मैं बड़े बड़े कारनामे सर अंजाम देता और दुनिया को हैरान कर देता, मगर ऐसा मुमकिन ना हो सका। फिर मेरे हाथ एक मंत्रों की किताब भी लगी, जिसको सुबह शाम पढ़ने के बावजूद भी मेरे हाथ कुछ ना लगा। और फिर मेरे साथ एक ऐसा वाकया रोनुमा हुआ जो मुझे आज तक नहीं भूलता। मैंने FA के पेपर दे दिए थे, अब फरागत थी, तो सोचा क्यों ना मुल्तान ताया जी के पास चलते हैं। मुल्तान में ताया के रिश्तेदारों के अलावा हमारे और भी काफ़ी रिश्तेदार रहते थे, इसलिए मैं अपने बहन भाइयों के साथ मुल्तान चला गया। चंद दिन तो दावतें खाई, फिर हर रोज़ दूसरे रिश्तेदारों के लड़कों के साथ ज़मीनों पर घूमने फिरने निकल जाते। एक दफ़ा हम सब ज़मीनों पर अलग अलग घूम रहे थे। मैं घूमते घूमते लीमू के दरख्त की तरफ जा निकला। वहाँ मैंने देखा कि एक अजीब शक्ल का लड़का बैठा हुआ है और उसने एक हाथ में लीमू पकड़ा हुआ है और दूसरे हाथ में पता नहीं क्या था, और उसकी आंखें बंद थीं। ओए लीमू चोरी करता है तू? मैंने गुस्से से उस लड़के को पुकारा, मगर वो ढीठ बनकर खामोश बैठा रहा और मुंह में कुछ बुड़बुड़ा रहा था। अच्छा 1 मिनट रुक, मैं अपने दोस्तों को बुलाकर लाता हूँ। मैं लीमू के दरख्त से पीछे हटाया और तेज़ आवाज़ लगाकर अपने कज़न अमजद को बुलाया। वो थोड़ा दूर था। मैंने उसको सारी बात बताई। हम जैसे ही दोबारा उस दरख्त पर पहुँचे तो वो लड़का अपनी जगह पर नहीं था। ये कहाँ गया? मैंने हैरानगी से कहा। जब तुम मुझे बुलाने गए तो डर के मारे भाग गया होगा। ये बात यहीं ख़त्म हो गई। हम चंद दिनों बाद फिर ज़मीनों पर गए तो मैं बेख्याली में घूमते घूमते फिर उस लीमू के दरख्त के नीचे आ गया। मैंने अपनी जेब से चाकू निकाला और अभी लीमू के दरख्त से लीमू काटने ही वाला था कि मेरी नज़र नीचे पड़ी। मैंने देखा कि एक रुमाल पड़ा हुआ था। मैंने जल्दी से उसको खोल कर देखा तो उसमें एक लीमू था। इसका क्या मतलब? काटने पर ही कुछ पता चलेगा, मैंने खुद ही सोचा।
ابھی میں اس کو کاٹنے ہی لگا تھا کہ اچانک ایک طرف سے زور کی گھبرائی ہوئی آواز سنائی دی، اس کو مت کاٹیے گا۔ میں نے سامنے دیکھا تو وہی عجیب سا لڑکا کھڑا تھا، وہ منہ میں کچھ پڑھ رہا تھا، اس کے پڑھنے پر ایسے لگا جیسے بڑبڑا رہا ہو۔ کیوں؟ تیرے چاچے کا کھیت ہے، ایک تو چوری کرتا ہے، دوسرا بدماشی کرتا ہے۔ ابھی میں پھر اس کو کاٹنے ہی والا تھا، وہ پھر منت کرنے لگا، اس کو نہ کاٹو، مگر پھر اچانک اس کے ہونٹ ہلنے لگے۔ میں نے اس کی ایک نہ سنی اور لیمو کو کاٹا تو یہ دیکھ کر میں حیران رہ گیا کہ اس کے اندر سے سرخ لہو ٹپکنا شروع ہو گیا۔ اوہ تو یہ بات ہے، تم لیمو کے ذریعے کوئی جادو کرتے تھے۔ میں بڑبڑا ہی رہا تھا کہ اچانک اس نے قریب آ کر مجھ سے وہ سامان کھینچ لیا۔ یہ تم کو کیسے نظر آ گیا اور تم نے اس کو کیوں کاٹ دیا؟ وہ لڑکا بے حد افسوسناک لہجے میں بولا۔ ایک تو تم ہمارے لیمو چوری کرتے ہو اور اس پر تعویذ وغیرہ کرتے ہو اور الٹا سوال بھی مجھ سے ہی کر رہے ہو۔ اس دن تو تم بھاگ گئے تھے، آج میں تمہیں بھاگنے نہیں دوں گا۔ میں نے غصیلے لہجے میں کہا، میری دنیا تو تم نے اجاڑ دی ہے نا، مگر ایک بات یاد رکھنا، تم نے یہ لیمو کاٹ کر اچھا نہیں کیا، اس کا حساب تمہیں دینا پڑے گا۔ چلتا ہوں۔ یہ کہہ کر وہ درختوں کے جھنڈ میں گھستا ہی چلا گیا۔ میں نے جلدی سے امجد اور دیگر دوستوں کو بلایا، وہ سب آئے، ہم نے اس جھنڈ میں اس کا پیچھا کیا، مگر حیرانی کی بات تھی کہ وہ ہمیں کہیں بھی نظر نہ آیا۔ مگر میں نے ان کو لیمو کے سرخ لہو والی اور جو اس نے مجھے کہا تھا کہ حساب دینا پڑے گا وہ بات بالکل نہیں بتائی تھی، کیونکہ سرخ لہو والی بات پر مجھے ایک شرارت سوچ رہی تھی۔ ہم مزید کوئی 20 دن ملتان رہے اور پھر ہمارے اپنے شہر لیا واپسی ہو گئی۔ لیا پہنچے تو ایک بہت بڑی خوشخبری ہماری منتظر تھی کہ ابو کے بہت ہی قریبی رشتہ دار چاچا کریم کی بیٹی فاریہ کی شادی تھی۔ یہ فاریہ نازیہ کی بہن تھی اور ہم دونوں کے گھر والے نازیہ اور میری شادی کرنا چاہتے تھے، تو اس لیے میرے لیے یہ بڑی خوشخبری تھی کہ ہم نازیہ کے گھر جا رہے ہیں۔ ہم شادی سے 2 دن پہلے پہنچ چکے تھے۔ ہمیں تو شادی میں ہاتھوں ہاتھ لیا جا رہا تھا کہ یہ شہر سے آئے ہوئے ہیں، کیونکہ ان کا گھر دیہات میں تھا۔ رات کو شادی کی رونق عروج پر تھی۔ امی نماز کے بعد دعا مانگ رہی تھی کہ چاچا کریم کی بیوی امی سے اداس لہجے میں کہنے لگی کہ باجی دعا کرنا، فاریہ کا 5 تولے زیور چوری ہو گیا ہے، مل جائے۔ کیا؟ کیسے؟ امی اور میرے منہ سے تقریباً ایک ساتھ نکلا۔ کچھ پتا نہیں، ہم نے آج ہی دیکھا تو وہاں نہیں تھا۔ اچھا ٹھیک ہے، آپ میرے ساتھ آئیں اور یہ بتائیں کہ زیور کس جگہ پڑے تھے؟ اس کمرے میں اور باکس میں۔ انہوں نے کمرے میں آتے ہی مجھے بتایا۔ اس زیور کے بارے میں کس کس کو پتا تھا کہ اس باکس میں پڑا ہے؟ میں نے سوال کیا۔ جن جن کو پتا تھا انہوں نے ان کے نام بتا دیے۔ اندر کمرے میں تمام خواتین، دلہن، فاریہ اور نازیہ سب مجھے دلچسپ اور حیرت بھری نظروں سے دیکھ رہی تھیں۔ ٹھیک ہے، جن کو پتا ہے ان سب کو ادھر بلائیں، مگر میری کوئی بات نہیں کرنی۔ چاچی باہر چلی گئیں، تھوڑی دیر بعد آئیں تو ان کے ساتھ کچھ عورتیں بھی تھیں۔ میں سب کو غور سے دیکھتا رہا، پھر نہ جانے کہاں سے میرے اندر ایک ایسی بولنے کی طاقت آ گئی جو مجھ سے کہہ رہی تھی کہ فلاں نے چوری کی ہے۔ چاچی، اس عورت کا نام؟ میں نے اس عورت کی طرف اشارہ کیا۔ بیٹا یہ نسیمہ ہے، مگر یہ ہماری قریبی رشتہ دار ہے۔ جی چاچی، اسی نے ہی زیور چرائے ہیں، پوچھو اس سے۔ نہیں، میں نے نہیں چرائے، وہ عورت چلائی۔ چاچی اس کا گھر کہاں ہے؟ ادھر قریب ہی ہے۔ ٹھیک ہے، پھر پولیس اور سارے مہمانوں کو بلا کر سب چلتے ہیں، سب زیور مل جائیں گے، بے عزتی بھی ہوگی اور جیل بھی۔ اس لیے مناسب یہ ہے کہ یہ عورتیں تمہارے ساتھ چلتی ہیں تاکہ تم کو خود ہی زیور دے سکیں، تاکہ یہ بے عزتی اور جیل سے بچ سکیں۔ وہ پولیس اور بے عزتی کا سن کر ڈر گئی اور فوراً مان گئی کہ اس نے زیور چرایا ہے جو اس کے گھر پڑا ہے اور وہ دینے کو تیار ہے۔ آپ کو کیسے پتا چلا کہ زیور اس کے پاس ہے؟ اچانک فاریہ نے مجھ سے پوچھا۔ اصل میں میرے قبضے میں جن بوت ہیں، وہی مجھے سارا کچھ بتاتے ہیں۔ ایک جن کے ذمے ایک کام لگایا ہے کہ کسی کے دل کو قابو کرنا ہے، مگر بولتا ہے کہ سر یہ مشکل کام ہے۔ میں نے نازیہ کی طرف دیکھ کر معنی خیز لہجے میں کہا اور باہر نکل آیا۔ باہر آ کر مجھے کچھ بھی سمجھ نہ آیا کہ یہ سب میں نے کیسے کیا، اور وہ عورت کیا واقعی چور تھی؟ اگر چور تھی پھر میرے ذہن میں اس بات کا اشارہ کیوں اور کیسے آیا کہ وہ چور ہے؟ میں جتنا زیادہ سوچتا جاتا دماغ اتنا زیادہ الجھتا جاتا۔ شادی کا ہنگامہ ختم ہو چکا تھا۔ کل رات جو میں نے زیور برآمد کیے تھے اس واقعے سے میری اچھی خاصی شہرت ہو چکی تھی۔ یہ دیہات کا سادہ سا ماحول تھا۔ یہاں کے رہنے والے زیادہ تر اس بات پر یقین کرتے تھے کہ ہم پر تعویذ کرائے گئے ہیں، یا کوئی کہہ رہا تھا کہ ہم پر جادو ہے، اور ان سب کے بیچ میں عامل بابا بن کے میں بیٹھا ہوا تھا۔
جس کو جناتی دنیا کی الف بے کا بھی نہیں پتا تھا، بس پتا تھا تو صرف کہانیوں کی حد تک۔ ہر عورت یہ چاہتی تھی کہ میرا مسئلہ پہلے حل ہو۔ ان کی سادہ لوہی پر میرا دل چاہ رہا تھا کہ ادھر ایک پیری فقیری کا آستانہ ہی کھول لیا جائے اور خوب پیسے کماؤں، کیونکہ ان بیچاری عورتوں کے اتنے مسائل نہ تھے جتنے ڈر اور خوف تھے۔ ان کے مسائل حل کرنے کے لیے بچپن میں پڑھی گئی جنوں بھوتوں کی کہانیاں خوب کام آ رہی تھیں۔ میں نے ہر عورت سے کہا کہ میں جو تمہیں علاج بتاؤں گا ابھی میرے سامنے کرنا ہوگا، بس اس کی صرف ایک ہی خوراک ہے اور یہ فی سبیل اللہ ہے، اور اس کے بارے میں کسی اور عورت کو اگر بتایا تو اس علاج کا اثر ختم ہو جائے گا۔ مطلب سب کا علاج ایک ہی تھا، مگر عورتیں ایک دوسرے سے بے خبر تھیں۔ مجھے وہ لڑکا اور لیمو والا واقعہ یاد تھا۔ میں سرخ سیاہی کو لیمو میں انجیکشن کے ذریعے داخل کر دیتا، پھر وہ عورت کو دے دیتا، اس کو کہتا کہ تمہارے اوپر تعویذ تھے، مگر میں نے اپنے عمل سے ان سب کو اس لیمو میں بند کر دیا ہے، اب تم اس کو کاٹو۔ پھر وہ اس کو کاٹتی تو جیسے ہی سرخ سیاہی نکلتی عورت کو کہتا کہ دیکھو یہ تمہارے حاسدین کے کام ہے، جنہوں نے تم پر جادو وغیرہ کروایا تھا، اس کا خون نکل رہا ہے، وہ سب فنا ہو گئے، اب تم پر کوئی تعویذ نہیں، جس سے وہ عورت حیران ہو کر خوش خوش چلی جاتی۔ بس اسی طرح میں نے کسی کو مطمئن کیا اور کسی طرح اپنی چرب زبانی سے یعنی باتوں سے مطمئن کیا۔ آخر شادی کا تیسرا دن سب مہمان رخصت ہو گئے۔ فاریہ ابھی بھی آئی ہوئی تھی، نازیہ اور وہ باتیں کر رہی تھی تو مجھے بھی ان سے باتیں کرنے کا موقع مل گیا۔ بھائی بہت شہرت سن رہی ہوں میں آپ کی، یہ کیا چکر ہے؟ فاریہ آپی نے مجھ سے کہا۔ میں ابھی جواب دیتا کہ اچانک نازیہ بیچ میں بول پڑی، فاریہ آپی اس سے بولیں کہ پلیز یہ کمرے سے باہر چلا جائے، اس نے کل سے جب سے یہ تعویذوں والا کام شروع کیا ہے مجھے سخت الجھن ہو رہی ہے۔ اس نے تھوڑا غصیلے لہجے میں کہا، ٹھیک ہے میڈم جی، ہم کمرے سے تو کیا، ہم آج شام کو ہی گھر جا رہے ہیں، پھر اداس ہوتی رہنا۔ میں نے مسکراتے ہوئے کہا، اداس ہوتے ہیں میرے دشمن۔ وہ باہر جاتے زور سے بولی۔ جب ہم لوگ شام کو گھر آ رہے تھے نازیہ بخار میں تپ رہی تھی اور میرا دل کٹ رہا تھا، مگر کچھ نہیں ہو سکتا تھا، ہم وہاں مزید نہیں رک سکتے تھے کیونکہ ابو کے آفس کی چھٹیاں ختم ہو چکی تھیں۔ واپس آ کر میں بہت اداس رہا۔ مجھے پتا تھا کہ اب گاؤں میں ہمارا چکر 2 ماہ بعد لگے گا۔ یہ 2 ماہ میں نے بہت مشکل سے کاٹے کیونکہ ابو کی روٹین تھی کہ ہم چاچا کریم کے ہاں 2 ماہ کے بعد ہی جاتے تھے، اور پھر ہم 2 ماہ بعد چاچا کریم کے گھر تھے۔ سب نے خوشی کا بہت اظہار کیا، مگر نہ جانے کیوں نازیہ اداس تھی یا اس کو میرے آنے کی خوشی نہیں ہوئی تھی، یہ بات میری سمجھ میں نہ آ سکی۔ شام ہوئی تو کسی طرح ارد گرد کی عورتوں کو میرے آنے کی بھنک پڑ گئی۔ میں بھی عملیات کا سامان ساتھ لایا تھا، وہی سرخ سیاہی اور لیمو دیا، بڑی مشکل سے جان چھڑائی۔ اس پورے دن میں مجھے تھوڑی دیر کے لیے نازیہ باہر نظر آئی، باقی مجھے وہ سارا دن نظر نہ آئی تھی۔ دوسرے دن ہم صبح ہوتے ساتھ ہی کچھ اور رشتہ داروں کے گھر چلے گئے۔ جب چند گھنٹے کے بعد واپس آئے تو نازیہ باہر بیٹھی تھی، پھر کچھ دیر تک تو وہ باہر بیٹھی رہی اور پھر اندر کمرے میں چلی گئی۔ اس کی کیا وجوہات تھیں مجھے کچھ سمجھ نہ آ سکا، کیا وہ میرے تعویذوں والے کام کرنے پر ناراض تھی یا کچھ اور وجہ تھی۔ شام کو ہماری واپسی تھی اور میں ایک تجسس اور پریشانی میں گھر لوٹ آیا۔ اگلا چکر ابو کی مصروفیت کی وجہ سے جلدی نہ لگ پایا۔ ہم تقریباً 4 ماہ بعد آئے۔ اس دفعہ فاریہ آپی بھی آئی ہوئی تھیں۔ چند گھنٹے تو نازیہ ہمارے پاس موجود ہی رہی، پھر وہی حال۔ میں نے مجبور ہو کر فاریہ آپی کو سارا حال بتایا اور تعویذ والی بات پر معذرت بھی کی کہ میں آئندہ یہ کام نہیں کروں گا، پلیز آپ نازیہ سے بات تو کریں کہ اس سے بات کیے ہوئے مجھے 6 ماہ ہو گئے ہیں۔ فاریہ آپی نے مجھے شام کو بتایا کہ ایسی کوئی بات نہیں، بس وہ ذرا پڑھائی میں مصروف ہوتی ہے۔ مگر آپی پڑھائی تو پہلے بھی ہوتی تھی، اب کوئی خاص پڑھائی تھوڑی ہے، میں نے ناراض ہوتے ہوئے کہا، مگر کچھ بات نہ بن سکی۔ ہم 2 دن بعد لوٹ آئے اور میں اس آس پر لوٹا کہ پھر کب جائیں گے۔ جب ہمارا اس دفعہ چاچا کریم کے ہاں جانے کا ارادہ بنا تو میرا یونیورسٹی کا فنکشن تھا جس کو چھوڑنا ناممکن تھا، اور میں دوسری طرف نازیہ کا رویہ دیکھ چکا تھا تو مجبوری کی بنا پر چاچا کریم کی طرف نہ جا سکا اور یہ سوچ لیا کہ چلو اگلی دفعہ ہی صحیح۔ دوسرے دن گھر والوں کی واپسی ہوئی تو آتے ہی میں بھائی کو کونے میں لے گیا اور نازیہ کا حال پوچھا تو بھائی نے حیرانگی سے کہا کہ وہ اس دفعہ تو بالکل ٹھیک تھی، سارا دن ہمارے ساتھ رہی، حتیٰ کہ اس نے ہماری وجہ سے اپنے کالج سے بھی چھٹی کی تھی۔ یہ بات میرے لیے حیران کن تھی کہ وہ صرف میرے سامنے نہیں آ رہی تھی اور پڑھائی کا تو اس نے بہانہ کیا تھا۔ تو میں نے سوچا کہ اس بار جا کر
نازیہ سے ہر صورت لازمی بات کروں گا۔ اگلی بار جب ہم پہنچے تو صورتحال بالکل ویسی کی ویسی تھی، تو میں نے تہیہ کیا کہ دوبارہ ادھر نہیں آؤں گا، مگر یہ بات میری سمجھ میں نہ آ سکی کہ آخر میرا جرم کیا تھا۔ وقت گزرتا گیا اور نازیہ سے بات کیے ہوئے مجھے 1.5 سال گزر گیا۔ بھائی کی زبانی مجھے پتہ چل جاتا کہ میری غیر موجودگی میں سب کچھ ٹھیک ہوتا ہے۔ ایک دفعہ چکر لگایا تو نازیہ کا وہی رویہ رہا، تو میں نے بالکل ہی جانا چھوڑ دیا، اور میرا معقول بہانہ وہاں نہ جانے کا یہ بھی تھا کہ میری جاب بھی ہو چکی تھی، تو میں نہیں جا سکتا تھا۔ مگر پھر ایک ایسا واقعہ ہوا جو شاید مجھے کبھی نہ بھولے۔ نازیہ کے بھائی کی شادی تھی، سب گھر والے جا رہے تھے، میرا جانا بھی لازمی تھا، تو اس موقع پر دونوں گھر والوں نے میری اور نازیہ کی منگنی کا سوچا۔ میرے لیے تو یہ بہت بڑی خوشخبری تھی، مگر پریشانی اس بات کی تھی کہ نازیہ نے تو مجھ سے 1.5 سال سے بات نہیں کی تھی، کیا وہ مان جائے گی؟ شام کو میں نے الگ سے فاریہ آپی کو بلایا اور کہا کہ آپی، آپ کو پتا ہے میرے اور نازیہ کی منگنی کی بات چل رہی ہے، مگر کیا وہ راضی ہے؟ ہاں بھیا، امی نے مجھے کہا ہے کہ تم نازیہ سے پوچھو، کیونکہ امی اور ابو بھی یہی چاہتے ہیں، مگر میں نے نازیہ سے بات کی ہے، اس نے نہ میں جواب دیا ہے۔ فاریہ آپی نے افسردہ لہجے میں کہا، مگر آپی کوئی تو وجہ ہوگی نا؟ ہاں، میں نے نازیہ سے پوچھا تھا تو اس نے کہا تھا کہ وہ یہ منگنی یا شادی ہرگز نہیں کر سکتی، کیونکہ اس سے آپ دونوں کی زندگیوں کو خطرات لاحق ہیں۔ ٹھیک ہے آپی، کوئی بات نہیں، بس نازیہ سے کہیں کہ میری صرف ایک بات سن لے۔ وہ کیا بھائی؟ آپ کو یاد ہوگا نا کہ میں نے آپ کی شادی پر کھوئے ہوئے زیور والی چور کو پکڑا تھا، پھر عورتوں کے کچھ جناتی مسائل ہوئے تھے، وہ حل کر دیے تھے۔ اب اگر نازیہ نے کہا کہ اس کی منگنی یا شادی سے ہم دونوں کی زندگیوں کو خطرات ہیں، تو آپ ایک لیمو لے آنا، میں آپ کو اس پر ایک خاص عمل پڑھ کر دوں گا، اس لیمو میں ہماری آنے والی ساری زندگی کے خطرات ہوں گے۔ نازیہ چھری سے اس لیمو کو خود رات کو تنہائی میں کاٹے گی، اس سے سرخ خون نکل جائے گا، جو اس بات کی نشانی ہوگا کہ ہماری زندگی میں آنے والے خطرات نکل گئے ہیں۔ پلیز آپی، میں نازیہ سے بے پناہ محبت کرتا ہوں، اس سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ مگر بھائی یہ کیسے ممکن ہے؟ فاریہ آپی نے کہا۔ آپی، آپ کو میری بات پر یقین نہیں؟ کیا آپ کو یاد نہیں میں نے آپ کے زیور کیسے برآمد کیے تھے؟ اصل میں یہ سب میرے ساتھ ایک نیک بزرگ کی دعا کا نتیجہ ہے، تو میں وہی کلام پڑھتا ہوں تو یہ سب کچھ ہو جاتا ہے۔ میں کچھ بھی غلط نہیں کرتا اور میرا مقصد غلط نہیں ہے، میں نے فاریہ آپی سے بہت بڑا جھوٹ بولتے ہوئے کہا۔ میں نے شام کو آپی کو لیمو دیا، مگر اس دفعہ اس میں کوئی سوراخ سیاہی نہیں ڈالی تھی کہ اگر اس کو کاٹا جائے تو اس میں کچھ بھی نہ ہو، تو میں یہ کہوں گا، یہ دیکھو کہ ہمارے آنے والی زندگی میں کوئی خطرات ہی نہیں۔ پھر چاچی کو بولوں گا کہ چند ان عورتوں کو لے آؤ، جب انہوں نے مجھے لیمو دیے اور میں نے واپس کیے، انہوں نے کاٹے تو ان میں سرخ خون تھا۔ اس طرح نازیہ کے پاس جو لیمو ہوگا وہ بھی سفید ہوگا، اس طرح میرا مقصد کامیاب ہو جائے گا۔ پھر رات ہو گئی، مجھے صبح کا شدت سے انتظار تھا۔ اگلے دن شادی تھی، نازیہ تو کہیں نظر نہ آئی، مگر جیسے ہی فاریہ آپی کو دیکھا تو میں نے ان سے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ نازیہ نے سختی سے منگنی وغیرہ سے منع کر دیا ہے اور اس کو شدت سے بخار ہے۔ مگر آپی، کیا اس نے وہ لیمو کاٹا تھا؟ ہاں کاٹا تھا، اس میں سے ایسے خون نکلا جیسے کسی کو ذبح کیا جا رہا ہو۔ کیا آپی؟ میں چلا اٹھا۔ ہاں، تمہیں یقین نہیں آتا؟ یہ دیکھو، کمرے سے اٹھا کر لاتی ہوں، وہ میں نے تمہارے لیے ہی رکھا ہوا ہے۔ آپی تھوڑی دیر بعد آئیں تو ان کے ہاتھ میں شاپر تھا جو انہوں نے مجھے دیا۔ میں نے ڈرتے ڈرتے وہ شاپر کھولا تو پھر اندر لیمو کپڑے میں سرخ ہوا پڑا تھا۔ میں نے جیسے ہی کٹے ہوئے لیمو کو کھولا، سرخ خون کا فوارہ نکلا جو میرے ہاتھوں کو لال کرتا ہوا زمین پر گرا۔ اب صورتحال عجیب تھی، اگر میں لیمو کو بند کرتا خون بند ہو جاتا، اگر لیمو کو کھولتا خون ایسے نکلتا جیسے کوئی تازہ خون۔ میں تو خوفزدہ ہو چکا تھا۔ میں نے جلدی میں اس لیمو کو 7 بہتے کھال کے پانی میں ڈالا اور خود اندر شادی والے گھر کی طرف بھاگا۔ میں اچھا خاصا ڈر گیا تھا کہ چکر کیا ہے۔ میں چاہتا تھا کہ ہم جلد از جلد ادھر سے نکلیں۔ یہ شکر تھا ہم نے آج ہی جانا تھا، تو ہم گھر واپس آ گئے۔ گھر واپس آتے ہی مجھے خوف کی وجہ سے اگلے کئی دن بخار رہا، مگر میری سمجھ میں یہ بات نہ آ سکی کہ میں نے سفید لیمو دیا تھا تو اس کی یہ حالت کیسی ہو گئی۔ اس واقعے کے 3 سال بعد میرے ساتھ ایسا ویسا کچھ نہ ہوا اور جاب کی وجہ سے میں بھی مکمل طور پر ملتان شفٹ ہو گیا تھا۔ اس بار جب میں گھر آیا تھا، یہ خبر سننے کو ملی تھی کہ نازیہ کی شادی کے ساتھ ابو کے ایک اور رشتہ دار کی بھی شادی ہے۔ مجھے نازیہ کی شادی میں تو کوئی دلچسپی نہ تھی۔ میں نے
मैंने सोचा कि दूसरी शादी में शिरकत कर ली जाए और गांव का सैर सपाटा भी हो जाएगा, मगर उधर क्या हसीन इत्तेफाक होगा मुझे खुद भी नहीं पता था। हुआ ये कि जब हम अपनी कार में शादी पर पहुंचे, मैं भाई को नाजिया की शादी पर ले जाने की बजाय ज़बरदस्ती दूसरी शादी पर ले गया। फिर हम वहाँ से फारिग होने के बाद जैसे ही चाचा करीम के घर के रास्ते पर आए तो एक सजी संवरी कार खड़ी थी जिसका ड्राइवर उससे छेड़छाड़ कर रहा था और इर्द गिर्द सारे हमारे जानने वाले बंदे खड़े थे। ड्राइवर ने हमें देखकर रुकने का इशारा किया। हम गाड़ी रोककर नीचे उतरे। पता चला कि स्टार्ट नहीं हो रही। मैं जैसे ही उनकी फ्रंट सीट पर बैठा, अंदर एक तरफ फारिया अपी, दरमियान में दुल्हन बनकर बैठी नाजिया, साथ ना जाने कौन था। सबकी तवज्जो बाहर कार की तरफ थी, जबकि जो हैरानकुन बात थी वो ये थी कि नाजिया मुझे देखकर मुस्कुरा रही थी। मैंने अपनी तवज्जो हटाई और कार स्टार्ट करने लगा। थोड़ी सी तगोदो के बाद कार स्टार्ट हो गई। मैं कार से बाहर निकल आया और उदास आंखों से नाजिया को जाते हुए देखने लगा और उससे ये भी ना पूछ सका कि वो आज इतने सालों बाद मुझे देखकर क्यों मुस्कुराई है। ना मैं कुछ पूछ सका और ना बता सका, बस खामोश नजरों से धूल उड़ती कार को देखता रहा। ट्रेन की जोरदार आवाज ने मुझे यकदम नींद से बेदार कर दिया। मैं उठ बैठा। कोई स्टेशन आया था। यक सर्दी थी। मैं भागकर पकोड़े ले आया। नाजिया अब शादीशुदा थी। उसका एहतराम अब भी मेरे दिल में था, मगर कुछ सवाल मचल रहे थे और पूछने की हिम्मत नहीं हो रही थी। आपसे एक बात पूछूं? अचानक नाजिया ने खुद ही लब खोले। हाँ पूछो। क्या तुम वाकई तावीज़ों वाला काम जानते थे? नहीं, मैं बिल्कुल भी नहीं जानता था, मैंने मुस्कुराते हुए कहा। मुझे इस बारे में कुछ भी नहीं पता था। तो फिर तुम्हें याद होगा ना कि फारिया आपी की शादी पर वो जेवर तुमने किस तरह तलाश किए थे? हाँ, जेवर वाली बात तो मुझे भी याद है, मगर इतने सालों बाद तुमने दोबारा याद करवाई है। उस बारे में मुझे कुछ इल्म नहीं कि मैंने उस औरत को कैसे पकड़ा था। मैं आज भी हैरान हूँ कि मुझे कैसे पता चला था कि वो औरत चोर है, मगर उस वाक़ये के बाद मेरे साथ जो कुछ हुआ उस बात की समझ नहीं आई। नाजिया ने मुझसे कहा। चंद बातें तो मैंने भी तुमसे पूछनी थी। क्या? नाजिया ने जवाबन कहा। नाजिया, अब तो तुम शादीशुदा हो, मैं तुम्हारा एहतराम करता हूँ, मगर मैं वो बातें पूछना चाहता हूँ जो मुझे गुज़िश्ता 10 सालों से तकलीफ़ दे रही हैं कि तुम्हारा रवैया मेरे साथ इतना क्यों बदल गया था। तुम ना जाने इतनी क्यों बदल गई थी। हुआ क्या था तुम्हें? तुम तो मेरी शक्ल भी देखना पसंद नहीं करती थी। मैं जब भी आता मेरी नज़रों से दूर हो जाती थी, और जब मेरे घर वाले मेरे बगैर आते तो तुम उनके सामने बैठी रहती थी। ये मुअम्मा आज तक मेरी समझ में ना आ सका। ना जाने मेरा क्या कसूर था जिसकी सज़ा तुमने मुझे दी। मैंने बोलते हुए कहा, क्योंकि आज मुझे हर सवाल का जवाब चाहिए था। जवाब एक ऐसी तल्ख हकीकत है जिस पर यकीन नहीं करोगे तुम। जिस रात तुमने जेवर बरामद किए उससे अगले दिन मुझे तुमसे खौफ आने लगा, फिर बुखार हो गया। फिर जब तुम हर दफ़ा आते तो मुझे तुम्हारे साए से भी खौफ आता, क्योंकि तुम्हारे सर पर एक बड़ा सारा सांप बैठा होता था। उसकी खौफनाक आंखें होती या उसमें सुर्ख लीमू होते थे। अब मुझे ये पुरानी बात तो याद नहीं। एक दफ़ा मैंने किसी लड़की से पूछा कि क्या उसे तुम्हारे सर पर कुछ दिखाई दे रहा है, तो उसने मुझे कहा कि कुछ भी नहीं है, जबकि मुझे वो सांप साफ नज़र आता था। मैं जिधर जाती वो मुझे घूरता रहता, इसलिए मैंने तुम्हारे सामने आना छोड़ दिया। फिर जब तुमने मुझे काटने के लिए लीमू दिया था, उससे भी सुर्ख लहू निकला, तो मुझे यकीन हो गया कि तुम्हारे कब्जे में कोई पुरअसरार कुव्वत या जिन्नात है। क्या वाकई ऐसा ही था? हाँ बिल्कुल, मगर क्या तुम्हें इस बारे में कोई इल्म नहीं था? नाजिया ने हैरत से कहा। उफ नहीं, मैं पहले भी कह चुका हूँ कि मैं इस बारे में बिल्कुल नहीं जानता था। मैं तो सिर्फ औरतों से मजाक करता था। लीमू में उनको सुर्ख स्याही इंजेक्शन के जरिए भर के देता था। मैं तो उनको बेवकूफ़ बना रहा था और वो भोली भाली औरतें मुझसे बेवकूफ़ बनती रहीं। मैंने तो तुम्हें बिल्कुल सादा लीमू दिया था, बगैर किसी सुर्ख स्याही के, ताकि मैं तुम्हें इस बात का यकीन दिला सकूं कि जब तुम लीमू काटोगी वो सफ़ेद निकलेगा तो मैं तुमसे कहूँगा कि देखो हमारी ज़िंदगी में कोई मुश्किलात नहीं आएंगी। खैर, फिर तुम्हारी जब बारात जा रही थी तो इत्तेफाक से गाड़ी ख़राब हो गई थी, तो मैं ठीक करने के लिए अंदर आया था, तो तुम उस वक्त क्यों मुस्कुराई थी? जैसे ही कार ख़राब हुई सब कार से बाहर की तरफ मतवज्जा हो गए। मैंने शीशे से बाहर की तरफ झांका तो तुम नज़र आते दिखाई दिए, मगर उस दफ़ा मुझे तुमसे कोई खौफ ना आया और ना ही तुम्हारे सर पर कोई सांप था। और अब तुम जब मुझे प्लेटफॉर्म पर मिले तो भी कोई खौफ ना हुआ।
फिर मुझे एहसास हुआ कि वो सांप ही मेरा दुश्मन था, जिससे शायद तुम जिन्नों भूतों को पकड़ते रहे होगे, तो तुमने उसको अपनी हिफाजत के लिए अपने पास रखा हुआ होगा। नाजिया ने कहा। नहीं नाजिया, मेरा यकीन करो, मैंने ऐसा कोई काम नहीं किया। मेरे कब्जे में कोई जिन्नात नहीं है। मैं किसी जादू टोने को नहीं जानता। मेरे सर पर कोई सांप मौजूद नहीं है। अगर होता तो मुझे दिखाई ना देता, मुझे उसका एहसास ना होता। मैंने उसको अपना यकीन दिलाने की बहुत कोशिश की, मगर वो नहीं मानी। ट्रेन की रफ्तार अब धीमी हो रही थी। नाजिया की मंजिल आ गई थी। वो अपना सामान समेटने लगी। ट्रेन बिल्कुल साकत हो गई। नाजिया ने अपना सामान उठाया और मुझे अल्लाह हाफिज कहते हुए नीचे उतर गई। मैं उसको दूसरी बार खो रहा था, वो भी कोई अपना सच बताए बिना, क्योंकि मेरे पास कहने के लिए लफ्ज़ ही ना थे। ट्रेन थोड़ी देर के बाद फिर चल पड़ी। मैं शीशे से बाहर के मंजर का नज़ारा कर रहा था कि अचानक मुझे महसूस हुआ कि मेरे साथ कोई बैठा है। मैंने गर्दन घुमाकर देखा तो वहाँ एक अजीब सा शख्स बैठा हुआ नजर आया। पता नहीं वो कब अंदर आया था। भाई शायद आप गलत सीट पर बैठ गए हैं, क्योंकि ये सारी सीट्स रिजर्व हैं। मैंने उस आदमी से बहुत प्यार से बात करते हुए कहा, जानता हूँ साहब कि ये सीटें बुक हैं, मगर आज आपके साथ बैठने और बात करने का दिल चाह रहा है। उस अजीबोगरीब आदमी ने मुस्कुराते हुए कहा, क्या मतलब? तुम कौन हो? मुझसे क्या बात करना चाहते हो? बस एक बहुत पुराना कर्ज बाकी था। कैसा कर्ज? याद करो, अपने किसी रिश्तेदार के यहाँ गए थे। तुम्हें उनकी ज़मीनों से लीमू के दरख्त के नीचे सामान में जो चीज़ें मिली थीं, उसमें एक लीमू भी था। तुमने उसे काट डाला था ना? हालांकि कोई तुमसे कितनी मर्तबा कहता रहा था कि इसको मत काटो, मगर तुमने उसकी एक ना सुनी। उस लीमू को तुमने काट डाला और उसमें से लहू भी निकला था। याद है ना ये बात? वो लड़का मैं ही हूँ, और तुम्हारे लिए वो पुरानी बात होगी, लेकिन मेरे लिए जैसे कल की भी बात नहीं, क्योंकि तुम्हारी वजह से मेरी शांतुला हमेशा के लिए मुझसे खो गई। हम इस दुनिया के लोग नहीं थे, तो आप कौन थे और वो शांतुला कौन थी? आप पूरी बात बताएं। मुझे तो सख्त उलझन हो रही थी। हम इस दुनिया के लोग हैं जिसमें तुम बहुत दिलचस्पी रखते थे और औरतों को तावीज़ बनाकर देखते थे, मगर तुम्हें उस बारे में पता कुछ भी नहीं था। यानी हम पुरस्कार दुनिया के लोग थे। एक दफ़ा हम सब अपने पूरे ख़ानदान के हमरा इस दुनिया में आए। हम अभी तुम्हारी दुनिया की सैर ही कर रहे थे कि हमारी दुनिया पर हमारे दुश्मनों ने हमला कर दिया। हमारे लोग इस कदर जल्दी में गए कि मैं और मेरी होने वाली महबूबा उधर ही रह गए। फिर हमारे दुश्मन हमारे सारे ख़ानदान को मारने के बाद हमारी तलाश में ज़मीन पर उतरे। मेरे वालिद ज़ख्मी थे, उन्होंने मुझे खबर कर दी। मैंने जल्दी से एक ख़ास अमल से अपनी महबूबा शांतुला को उस लीमू में बंद कर दिया जिसको तुमने काटा था, और अपने आप को भी उन नज़रों से छुपा लिया। दुश्मनों ने हमें तलाश किया, मगर हम उनको ना मिल सके। वो वापस चले गए। अब शांतुला को लीमू से निकालने के लिए ख़ास अमल और टाइम चाहिए था। मैंने अपनी शक्लो सूरत इंसान वाली कर ली थी, और अमल उस लीमू वाले पेड़ के नीचे ही करना ज़रूरी था। बदकिस्मती से एक दिन मैं लीमू दरख्त के नीचे ही भूल आया। अगर जिस दिन वो लीमू भूल जाओ तो वो दोबारा उठाने नहीं जाना था। तो जिस दिन वो लीमू तुम्हारे हाथ लगा, वो मेरे अमल का आखिरी दिन था। मैं अमल पढ़ने के साथ साथ तुम्हें भी रोक रहा था और अपना अमल भी मुकम्मल कर रहा था। अभी मेरे चंद अल्फाज बाकी थे कि तुमने लीमू काट डाला, मगर वो हकीकतन लीमू नहीं, मेरी शांतुला को हमेशा के लिए तुमने ख़त्म कर दिया था। मेरे इंतकाम की आग इतनी थी जिसका तुम तसव्वुर भी नहीं कर सकते थे। मगर याद है मैंने तुमको क्या कहा था कि इसका हिसाब तुम्हें देना पड़ेगा। मैं शांतुला का इंतकाम लेने के लिए दिन रात तुम्हारे साथ चिपक गया, सांप की सूरत में। फिर मुझे तुम्हारी नाजिया नज़र आई। यहीं से मेरा इंतकाम शुरू हुआ। वो जेवर किसने चोरी किए, औरत कौन थी, ये बात मैंने तुम्हारे जहन में डाली थी। सांप बनकर मैं तुम्हारे सर पर मौजूद रहता था, जिसको ना तुम महसूस कर सकते थे और ना तुम देख सकते थे। नाजिया को ख्वाबों में आकर मैंने ही डराया कि अगर तुमने उससे शादी की तो तुम्हारे आने वाली ज़िंदगी में ख़तरात हैं। और तुमको याद होगा ना कि तुमने सादा लीमू ही दिया था नाजिया को, तो उसमें मैंने खून भर दिया था, जिसके बाद से वो मज़ीद डर गई और उसने तुमसे शादी के लिए इनकार कर दिया। तो मुझे बहुत सुकून मिला। उसने उदास लहजे में मुझे सारी तफसील बताते हुए कहा, तुमने मुझसे मेरी महबूबा छीनी थी, मैंने तुमसे तुम्हारी महबूबा छीन ली। मैं खामोश होकर सिर्फ उसकी शक्ल देखता रहा। मेरे पास उस बात का कोई जवाब नहीं था। मैंने उससे कहा, मगर काश तुम थोड़ी देर पहले मुझे मिल लेते ना, जब नाजिया यहाँ मौजूद थी, और तुम ये सब बातें नाजिया के सामने बता देते ताकि उसको मेरी बातों का यकीन आ जाता।
نہیں، میں تمہارے سامنے جان بوجھ کر نہیں آیا اور اس کو سچ نہیں بتایا اور تم پر ایک خاص عمل کر دیا کہ تم بھی اب اس سے کبھی نہیں مل سکو گے، تاکہ تمہیں ساری زندگی احساس رہے، کیونکہ تم نے تعویذ کے نام پر کئی جھوٹ بولے تھے، وہ بھی اس وقت جب تم بچے نہیں تھے۔ ایک بات یاد رکھنا، ہماری جناتی دنیا بہت وسیع دنیا ہے، اس میں شر بھی ہے، بد بھی ہے اور اچھائی بھی، اور یہ ہماری دنیا کوئی ایسی عام طاقت نہیں کہ جو تمہاری دنیا کے ہر دعوے دار کے قبضے میں آ جائے گی۔ پھر اس کے بعد اس نے ایسا کہکا لگایا جس کی آواز سے مجھے ایسے لگا جیسے کئی ٹرینیں آپس میں ٹکرا گئی ہوں، اور پھر مجھے کوئی ہوش نہ رہا۔ ٹرین کے وسل کی آواز سے میری آنکھ کھل گئی۔ میں نے گزشتہ حالات پر غور کیا۔ میں اتنی دیر بے ہوش رہا تھا۔ میں جلدی سے اٹھا، باہر جھانکا، میری منزل آ گئی تھی۔ میں جلدی سے اپنا سامان اٹھا کر باہر لے آیا۔ میں مجرم نہ ہونے کے باوجود بھی مجرم تھا، نازیہ کا بھی اور شانتلا کا بھی، اور اب اس جرم کی سزا مجھے ساری زندگی برداشت کرنا تھی۔ میں نے ٹرین سے اترتے وقت کھڑکی کے شیشے پر اپنا عکس دیکھا تو مجھے جیسے ہزاروں وولٹ کا سا جھٹکا لگا۔ میرے سر پر واضح طور پر مجھے ایک سانپ سرخ لیمو جیسی آنکھیں لیے گھورتا ہوا دکھائی دیا۔ میں اپنی منزل کی جانب روانہ ہو گیا، کیونکہ اب مجھے اس سانپ سے خوف محسوس نہیں ہو رہا تھا، بلکہ میں شانتلا کے محبوب پر ہوئے ظلم پر اپنے اللہ سے دل ہی دل میں معافی مانگ رہا تھا۔ بے شک اللہ کی مخلوق کا شمار نہیں، اللہ مجھے معاف کرے اور اس عفریت سے نجات دلائے۔ یہ یقین میرے دل میں دور تک گھر کرتا جا رہا ہے۔ آپ بھی میرے لیے دعا ضرور کیجیے کہ مجھے وہ عفریت بخش دے اور مجھے ہمیشہ کے لیے آزاد کر دے۔